अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं तस्कीन आलम। इंग्लिश में बहुत ज़्यादा और बार बार इस्तेमाल होने वाले 2265 अल्फाज की 17वीं 17th किस्त जो लफ्ज़ नंबर 851 से 900 पर मुश्तमिल 50 अल्फाज पर है, पेश की जा रही है। ये वर्ड्स उन 2265 अल्फाज का हिस्सा हैं जो एक इंटरनेशनल रिसर्च के मुताबिक इंग्लिश बोलने में बहुत ज़्यादा और बार बार इस्तेमाल होते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला लफ्ज़ है कैपिटल। इसके मायने हैं बड़ा, दारुल खिलाफा, सरमाया। नाउन और एडजेक्टिव के तौर पर इस्तेमाल होता है। द मर्डरर वाज गिवन कैपिटल पनिशमेंट, यानी कातिल को बड़ी सजा यानी सजाए मौत दी गई। चैलेंज, इसके मायने है ललकारना, मुकाबले के लिए बुलाना, मुश्किल। नाउन और वर्ब के तौर पर इस्तेमाल होता है। Everybody has to face challenges in life. हर किसी को जिंदगी में मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। कंफर्टेबल के मायने है आरामदेह, एडजेक्टिव और नाउन के तौर पर इस्तेमाल होता है। इसका सेंटेंस है द बेड वॉज वेरी कंफर्टेबल। बिस्तर बहुत आरामदेह था। कॉन्स्टेंटली, इसके मतलब है मुसलसल, लगातार। एडवर्ब है ये। द पुलिस आर कॉन्स्टेंटली चेजिंग द थीफ। पुलिस मुसलसल चोर का पीछा कर रही है। डिस्क्राइब, इसके मायने वजाहत करना, बयान करना। वर्ब है ये। कैन यू डिस्क्राइब योर प्रॉब्लम इन अ फ्यू वर्ड्स? क्या आप अपना मसला चंद अल्फाज में बयान कर सकते हैं? डिस्पाइट, इसके मायने बावजूद ये के, इसके बावजूद। प्रीपोजिशन है ये। डिस्पाइट द फीवर शाजिया अटेंडेड हर क्लास। बुखार के बावजूद शाजिया ने अपनी क्लास में शिरकत की। ड्राइवर, इसका मायने है चलाने वाला। नाउन है ये। द बस ड्राइवर वॉज वेरी फ्रेंडली। बस चलाने वाला बहुत मिलनसार था। फ्लैट, इसके मायने है हमवार, सपाट। एडजेक्टिव और एडवर्ब के तौर पर इस्तेमाल होता है। द लैंड इज फ्लैट अप टू 3 miles फ्रॉम हियर। यहां से 3 मील तक जमीन हमवार है। फ्लाइट, इसके मायने है परवाज, उड़ान। नाउन है ये। द फ्लाइट रीच्ड ऑन टाइम। परवाज वक्त पर पहुंच गई। फ्रेंड, इसके मायने है दोस्त। नाउन और वर्ब के तौर पर इस्तेमाल होता है। सादकैन वाज माई बेस्ट फ्रेंड। सादकैन मेरा बेहतरीन दोस्त था। गेन, इसके मायने है नफा, फायदा, हासिल। वर्ब और नाउन के तौर पर इस्तेमाल होता है। आई कुड गेन नथिंग फ्रॉम शेयर्स बिजनेस। मैं शेयर्स के कारोबार में कुछ हासिल नहीं कर सका। हिम, इसके मायने है उसे। प्रोनाउन है ये। आई हैव फोन्ड हिम मैनी टाइम्स। मैंने उसे कई बार फोन किया है। लेंथ, इसके मायने है लंबाई। नाउन है ये। द लेंथ ऑफ ए स्क्वायर इज ऑलवेज इक्वल टू इट्स ब्रेड्थ। एक मुरब्बा की लंबाई हमेशा उसकी चौड़ाई के बराबर होती है। मैगजीन, इसके मायने है रिसाला। नाउन है ये। शी रीड्स मेकअप मैगजीन्स इंटरेस्टिंगली। वो मेकअप रिसाले दिलचस्पी से पढ़ती है। मे बी, इसके मायने है शायद। आप गौर कीजिएगा, ये दोनों अल्फाज यानी मे और बी को मिला के लिखा गया है। इनके दरमियान स्पेस नहीं है। एडवर्ब और नाउन के तौर पर इस्तेमाल होता है। मे बी ही अटेंड्स टुडेज सेशन। शायद वो आज के इजलास में शरीक हो। न्यूज़पेपर, इसके मायने है अखबार। नाउन है ये। पीपल आर नाउ लेस इंटरेस्टेड इन न्यूज़पेपर्स। लोग अब अखबारात में कम दिलचस्पी लेते हैं। नाइस, इसके मायने उम्दा, अच्छा। एडजेक्टिव है ये। द चिल्ड्रेन वोर नाइस ड्रेसेस। बच्चों ने अच्छे कपड़े पहन रखे थे। प्रीफर, इसके मायने है तरजीह देना। वर्ब है ये। आई प्रेफर टी ओवर कॉफी। मैं चाय को कॉफी पर तरजीह देता हूं। प्रिवेंट, इसके मायने है बाज रखना, मना करना, बचाना। वर्ब के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। The heavy traffic is prevented from entering the city between 6 a.m. to 10 p.m. सुबह 6 बजे से रात 10 बजे तक भारी ट्रैफिक को शहर में दाखिल होने से रोक दिया गया है। रिलेशनशिप, इसके मायने है रिश्ता, ताल्लुक। नाउन है ये। द रिलेशनशिप बिटवीन चिल्ड्रेन एंड मदर्स इज ऑलवेज वेरी स्ट्रांग। बच्चों और माओ का रिश्ता हमेशा बहुत मजबूत होता है। रिच, इसके मायने है दौलतमंद, जरखेज। एडजेक्टिव और नाउन के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। पॉलिटिक्स इज द गेम ऑफ रिच पीपल।
سیاست امیروں کا کھیل ہے. سیو اس کے معنی ہے محفوظ کرنا، بچانا. ورب اور ناؤن کے طور پر استعمال ہوتا ہے. دا پور پیپل کین ہارڈلی سیو اینی منی. غریب لوگ مشکل سے کوئی پیسہ بچا سکتے ہیں. سیلف اس کے معنی خود، اپنا آپ. ناؤن اور پروناؤن کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے. کین یو ڈو یور سیلف اکاؤنٹیبلٹی؟ کیا آپ خود احتسابی کر سکتے ہیں؟ شاٹ اس کے معنی گولی مارنا، پھینک، مار. ناؤن اور ایڈجیکٹو کے طور پر استعمال ہوتا ہے. ہی واز شاٹ ان دا ہیڈ اینڈ چیسٹ. اسے سر اور سینے میں گولیاں ماری گئیں. سون اس کے معنی ہے جلد، عنقریب. ایڈورب کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے. دا نیو مووی ول بی ریلیزڈ سون. نئی فلم جلد ریلیز کی جائے گی. اسپیسیفکلی اس کا مطلب ہے خاص طور پر. ایڈورب کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے. ٹیل اس اسپیسیفکلی اباؤٹ یور لاسٹ جاب. ہمیں اپنی آخری نوکری کے بارے میں خاص طور پر بتائیں. اسٹینڈ اس کے معنی کھڑا ہونا، اڈا. ورب اور ناؤن کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے. کین یو اسٹینڈ انڈر دا سن فار 1 hour؟ کیا آپ 1 گھنٹے تک سورج کے نیچے کھڑے رہ سکتے ہیں؟ اگر آپ نے ابھی تک یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل پر آنے والی ویڈیوز کو بر وقت دیکھنے کے لیے ابھی نیچے دیے گئے سبسکرائب کے بٹن اور اوپر دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کریں. ٹیچنگ اس کے معنی ہے تعلیم، تربیت. ناؤن ہے یہ. ڈو ریمبر دا ٹیچنگز آف یور پیرنٹس. اپنے والدین کی تعلیمات کو یاد رکھیں. وارم اس کے معنی گرم، گرم جوشی. ایڈجیکٹو اور ورب کے طور پر استعمال ہوتا ہے. دا گیسٹس ور گیون اے وارم ویلکم. مہمانوں کا گرم جوشی سے استقبال کیا گیا. ونڈرفل حیرت انگیز، قابل تعریف. ایڈجیکٹو کے طور پر استعمال ہوتا ہے. دا ماؤنٹین سینز ور ویری ونڈرفل. پہاڑی مناظر حیرت انگیز تھے. ینگ اس کے معنی ہے جوان، نوجوان. ایڈجیکٹو اور ناؤن کے طور پر استعمال ہوتا ہے. دا میجورٹی آف دا کنٹریز پاپولیشن از ینگ. ملک کی آبادی کی اکثریت نوجوانوں پر مشتمل ہے. اہیڈ اس کے معنی آگے، پہلے. ایڈورب کے طور پر استعمال ہوتا ہے. دا ٹرین ریچڈ دا اسٹیشن 10 minutes ahead of the scheduled time. ٹرین مقررہ وقت سے 10 منٹ پہلے اسٹیشن پر پہنچ گئی. برش اسے اردو میں بھی برش ہی کہتے ہیں، برش کرنا. ناؤن اور ورب کے طور پر استعمال ہوتا ہے. ڈینٹسٹس ایڈوائز ٹو برش دا ٹیتھ ٹوائس اے ڈے. دانتوں کے ڈاکٹر دن میں 2 بار دانتوں کو برش کرنے کا مشورہ دیتے ہیں. سیل اس کے معنی خانہ، قید خانہ، بیٹری کا سیل. ناؤن ہے یہ. دیر واز ہارڈلی اینی لائٹ ان دا سیل. قید خانے میں شاید ہی کوئی روشنی تھی. کپل اس کے معنی جوڑا، میاں بیوی. ناؤن اور ورب کے طور پر استعمال ہوتا ہے. اونلی دا کپلز ور الاؤڈ ان دا پارک. پارک میں صرف جوڑوں کو جانے کی اجازت تھی. ڈیلی اس کے معنی ہے روزانہ. ایڈورب کے طور پر استعمال ہوتا ہے. ہی گوز فار اے مارننگ واک ڈیلی. وہ روزانہ صبح کی چہل قدمی کے لیے جاتا ہے. ڈیلر اس کے معنی ہے بیوپاری، معاملے دار. ناؤن ہے یہ. A meeting of the dealers has been called today. بیوپاریوں کا اجلاس آج طلب کر لیا گیا ہے. ڈسکور کے معنی ہے دریافت کرنا. ورب کے طور پر استعمال ہوتا ہے. The government is trying hard to discover new gas reserves. حکومت گیس کے نئے ذخائر دریافت کرنے کی بھرپور کوشش کر رہی ہے. Ensure اس کے معنی ہے یقین دلانا، اطمینان کرنا. ورب کے طور پر استعمال ہوتا ہے. پلیز انشور یور اویلیبلٹی ان دا کمنگ سیشن. براہ کرم آنے والے اجلاس میں اپنی دستیابی کو یقینی بنائیں. ایگزٹ اس کے معنی ہے اخراج، باہر جانے کا رستہ. ناؤن اور ورب کے طور پر استعمال ہوتا ہے. ویئر از دا ایمرجنسی ایگزٹ آف دس بلڈنگ. اس عمارت کا ہنگامی اخراج کہاں ہے؟ ایکسپیکٹ اس کے معنی ہے توقع کرنا. ورب ہے یہ. وی ایکسپیکٹ مور رینز ان دا کمنگ سیزن. ہمیں آنے والے سیزن میں مزید بارشوں کی توقع ہے. ایکسپیرینسڈ اس کے معنی ہے تجربے کار. یہ ایکسپیرینس کا پاسٹ ہے. دا یونیورسٹی نیڈز ایکسپیرینسڈ ٹیچرز.
یونیورسٹی کو تجربے کار اساتذہ کی ضرورت ہے۔ فیل اس کے معنی ہے ناکام ہونا، ورب اور ناؤن کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ رحیم فیلڈ ٹو ریچ دا ایئرپورٹ آن ٹائم، رحیم وقت پر ایئرپورٹ پہنچنے میں ناکام رہا۔ فائنڈنگ اس کے معنی ہے نتائج، دریافت، ناؤن ہے یہ۔ دا فائنڈنگز آف دا پروب کمیٹی آر ایگرلی اویٹڈ، تحقیقاتی کمیٹی کے نتائج کا بے صبری سے انتظار ہے۔ فرنٹ اس کے معنی ہے سامنے کا، اگلا حصہ، محاذ، ناؤن اور ایڈجیکٹو کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ دا فرنٹ آف ہر ہاؤس از ویری بیوٹیفل، اس کے گھر کے سامنے والا حصہ بہت خوبصورت ہے۔ فنکشن اس کے معنی ہے تقریب، کارگزاری، فعل، ناؤن اور ورب کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ A function is being arranged to celebrate his 18th birthday. اس کی 18ویں سالگرہ منانے کے لیے ایک تقریب کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ Heavy اس کے معنی ہے بھاری، بہت، ایڈجیکٹو اور ناؤن کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ The schools have been closed due to heavy rains. بہت بارش کے باعث اسکول بند کر دیے گئے ہیں۔ Hello اسے ہم اردو میں بھی ہیلو ہی کہتے ہیں، متوجہ کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ انٹرجیکشن اور ناؤن ہے یہ۔ ہیلو کین آئی ہیلپ یو ود سم تھنگ، ہیلو کیا میں آپ کی کچھ مدد کر سکتا ہوں؟ امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو نے آپ کی انگلش ووکیبلری میں کچھ نہ کچھ اضافہ کیا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو نیچے دیے گئے لائک کے آئیکن کو پریس کریں، اور اگر ابھی تک یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو نیچے دیے گئے سبسکرائب کے بٹن اور اوپر دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کریں، اور اس ویڈیو کو اپنے ان دوستوں کے ساتھ شیئر کریں جو اپنی انگلش بہتر کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔